بھارت انسانیت بھی بھول گیا. ظفرآباد میں بارڈر لائن کے قریب ذہنی معذور شخص کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا. زخمی ہونے کے بعد نوجوان کو اپنے ساتھ لے گئے. اہل خانہ کی وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے فاروق کی رہائی کے لیے مدد کی اپیل. واپس کر دو میرے کلیجے تاں ٹھنڈ پہن گیا جے میرا بچہ مینوں شام نوں ملا